بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین محترم. گزشتہ ماہ ہم نے آپ کے ساتھ ایک ایسی خبر شیئر کی تھی کہ جس میں آپ لوگوں کو یہ بتایا تھا کہ ارجنٹائن نے انڈین تیجس طیارے کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے پاکستانی JF-17 تھنڈر طیارے کا آرڈر دے دیا ہے, جس میں 10 JF-17 تھنڈر سنگل سیٹر جبکہ 2 ڈوئل سیٹر طیارے شامل تھے. لیکن اب ایک اور پاکستان کے برادر ملک نے روسی مگ اور سخوئی طیاروں کو ٹھکرا کر پاکستان ایرونائٹیکل کمپلیکس میں تیار ہونے والے JF-17 تھنڈر بلاک 3 کی طرف ہاتھ بڑھا دیا ہے, اور یہ ملک کوئی اور نہیں بلکہ آذربائیجان ہے. ناظرین محترم, یورو ایشین ٹائمز کی ایک تازہ ترین رپورٹ کے مطابق پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان پچھلے ایک سال سے JF-17 تھنڈر کی خریداری کے حوالے سے بات چیت ہو رہی تھی, لیکن اب بہت جلد ان دونوں ممالک کے درمیان JF-17 تھنڈر طیارے کے لیے معاہدہ سامنے آنے والا ہے. ناظرین محترم, پاکستان کے اس طیارے کے حوالے سے آذربائیجان کی ایئر فورس کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے؟ پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان یہ معاہدہ کب ہوگا؟ اپنے اس دوست ملک کی جانب سے پاکستان کو کتنے طیاروں کا آرڈر مل سکتا ہے؟ آج کی ویڈیو میں ان تمام باتوں کو آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کریں گے. لیکن اس سے پہلے نئے آنے والے دوستوں سے بس اتنی سی گزارش کرنا چاہوں گا کہ وہ بھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ بنے بیل آئیکن پر کلک کر دیں, تاکہ آپ کو ہماری ہر نئے آنے والی معلومات پر مبنی ویڈیو کا نوٹیفکیشن ملتا رہے. ناظرین محترم, JF-17 تھنڈر بلاک 3 کی خریداری کے حوالے سے اس سے پہلے جتنی بھی خبریں سامنے آئی بہت دیر بعد ان کی تصدیق یا پھر تردید ہوئی, لیکن آج کی ویڈیو میں ہم JF-17 تھنڈر کے بارے میں جو خبر دینے جا رہے ہیں اس کی تصدیق آذربائیجان کی جانب سے کر دی گئی ہے. خبر یہ ہے کہ پاکستان میں آذربائیجان کے سفارت خانے کے ملٹری اتاشی نے اس بات کی یقین دہانی کروا دی ہے کہ آذری ایئر فورس بہت عرصہ پہلے سے ہی پاکستان کے JF-17 تھنڈر طیارے کو منتخب کر چکی ہے, اور نہ صرف ایئر فورس بلکہ آذربائیجان کی موجودہ حکومت بھی پاکستان سے یہ طیارے خریدنا چاہتی ہے. اور ان کا مزید کہنا تھا کہ پاکستان سے JF-17 تھنڈر طیاروں کی خریداری ہمارے ایجنڈے میں ایک اہم چیز کی حیثیت رکھتی ہے. پاکستان میں موجود آذربائیجان کے ملٹری اتاشی نے اس بات کی بھی تصدیق کی ہے کہ آذربائیجان پاکستان سے JF-17 تھنڈر طیارے کا جدید ترین ورین یعنی کہ بلاک 3 خریدے گا. اس حوالے سے پاکستان اور آذربائیجان کے اعلیٰ عہدیداروں کے درمیان بہت پہلے سے ہی رابطے ہیں. ناظرین محترم, آذربائیجان کی ان طیاروں کو خریدنے کے معاملے میں سنجیدگی کا اندازہ آپ اس بات سے بھی لگا سکتے ہیں کہ آذربائیجان کے ملٹری اتاشی کرنل نورو زوف نے کہا ہے کہ پاکستان اور آذربائیجان دو برادر ملک ہیں. ان طیاروں کی ڈیل سے قبل بھی پاکستان آذربائیجان کی فضائیہ کے قیمتی ساسوں کی دیکھ بھال اور ان کو اپ گریڈ کرنے میں مکمل تعاون کر رہا ہے. ناظرین محترم, 2021 کے شروع میں آذربائیجان کے ایک مقامی ٹی وی چینل نے جس کا نام آؤٹ لیٹ تھا یہ خبر شیئر کی تھی کہ پاکستان اور آذربائیجان کے درمیان JF-17 تھنڈر بلاک 3 طیاروں کے لیے معاہدہ ہو گیا ہے, لیکن اس خبر کی آذربائیجان کی فضائیہ کی طرف سے تصدیق نہیں کی گئی تھی. لیکن آذربائیجان کے سفارت خانے کی طرف سے شیئر کی جانے والی اس تازہ ترین رپورٹ کو دیکھتے ہوئے اس بات کا اندازہ لگانا مشکل کام نہیں رہا کہ پاکستان کے JF-17 تھنڈر طیاروں کا اگلا خریدار انشاءاللہ تعالی آذربائیجان ہی ہوگا.